بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ڈیلی انٹرٹینمنٹس چینل میں اپنی پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ میری تمام بہنیں اور بھائی اللہ پاک کی رحمت اور فضل و کرم سے خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. ناظرین، گورے گورے ہاتھ دیکھنے میں بے حد حسین لگتے ہیں، نرم و ملائم اور نازک ہاتھ گویا گلاب کی طرح ہوتے ہیں. پرانے زمانے میں ایک خاتون اپنے ہاتھوں کی وجہ سے مشہور ہوئی، اس لیے چہرے کے ساتھ ساتھ ہاتھوں کی حفاظت بھی کرنی چاہیے. آج اسی کے لیے میں آپ کو پہلے سے آزمایا ہوا ایک ٹوٹکا آپ کو بتانے لگا ہوں. اس ٹوٹکے سے آپ کے ہاتھوں کی سیاہی ختم ہوگی اور وہ بالکل گورے چٹے نرم و ملائم ہو جائیں گے، لیکن آزمائش شرط ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کو ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی لازمی دبا دیجئے تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیو سب سے پہلے مل سکے. ہاتھوں کی سیاہی سے نجات کے لیے آپ یہ تین چیزیں لے لیجئے. آپ نے پہلے نمبر پر لینا ہے گلاب کا عرق، اور دوسرے نمبر پر لینا ہے لیمو کا رس، اور تیسرے نمبر پر لینا ہے گندم کا آٹا. اب آپ سب سے پہلے ایک شیشے کا باؤل یا پلاسٹک کی کٹوری لے لیجئے. میں یہاں شیشے کا باؤل لے رہا ہوں. اس میں آپ پہلے ایک کھانے کا چمچ گندم کا آٹا شامل کریں اور پھر اس میں ایک کھانے کا چمچ لیمو کا رس ملا دیں، اور پھر آخر میں اس میں دو سے تین کھانے کے چمچ ارکے گلاب شامل کر دیں، جس سے کہ یہ ایک پیسٹ جیسا بن جائے. سب چیزیں شامل کر کے اچھی طرح مکس کر کے پیسٹ بنا لیجئے. ہاتھوں کو گورا کرنے کا ٹوٹکا تیار ہو گیا ہے. اب آپ نے اس کو استعمال کرنا کیسے ہے؟ آپ نے اس مکسچر کو اپنے ہاتھوں پر لگا لینا ہے اور لگا کر 3 سے 4 منٹ تک ہلکا ہلکا مساج کرنا ہے. مساج کرنے کے بعد ہاتھوں پر لگا رہنے دیں، اور جب خشک ہو جائے تو خشک ہونے کے بعد مکسچر کو رگڑ رگڑ کر اتار دیجئے گا. اور ایک بات یاد رکھیں، مکسچر اتارنے کے بعد آپ نے 1 گھنٹے تک ہاتھوں کو پانی سے بچانا ہے، یعنی ہاتھوں کو دھونا نہیں ہے. آپ نے اس زبردست ٹوٹکے کو روزانہ 1 ہفتے تک استعمال کرنا ہے. اس کے بعد آپ ہفتے میں 2 سے 3 بار یوز کرتے رہیں. اس سے آپ کے ہاتھوں کی سیاہی اور میل کلچیل بالکل صاف ہو جائے گا. آپ کی سکن بے حد گوری اور نرم و ملائم بن جائے گی. یہ ہاتھوں کو بے حد گورے اور پرکش بنانے کا کامیاب ٹوٹکا ہے. آپ آج سے ہی اس کو آزما کر دیکھیں اور صرف 7 دن میں بے حد گوری اور دلکش رنگت حاصل کریں. آج کی ویڈیو یہیں تک تھی. آپ میری یہ ویڈیو لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے اور ایک اچھا سا کومنٹ ضرور کیجئے. پھر ملتے ہیں اپنی نیو ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے اور اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے. خدا حافظ.